52 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है? 53 से। और जब हमने मूसा को किताब और मौजज़े अनायत किए ताकि तुम हिदायत हासिल करो, और जब मूसा ने अपनी कौम को लोगों से कहा कि भाइयों, तुमने बछड़े को महबूद ठहराने में जुल्म किया तो अपने पैदा करने वाले के आगे तौबा करो और अपने तई हलाक कर डालो। तुम्हारे खालिक के नज़दीक तुम्हारे हक में यही बेहतर है। उसने तुम्हारा कसूर माफ़ कर दिया और बेशक माफ़ करने वाला और साहिब रहम है। जब तुमने मूसा से कहा कि मूसा, जब तक हम खुदा के सामने न देख लेंगे, तुम पर ईमान न लाएंगे, तो तुमको बिजली ने आ घेरा तो तुम देखते रहे थे। फिर मौत आ जाने के बाद हमने तुमको असर नो जिंदा कर दिया ताकि एहसान मानो, और बादलों का तुम पर साया किए रखा और तुम्हारे लिए मनो सलवा उतारते रहे, और जो पाकीज़ा चीजें हमने तुमको अता फरमाई हैं, इनको खाओ और पियो, मगर तुम्हारे बुजुर्गों ने इन नेमतों से कुछ कदर ना जानी और हमारा कुछ नहीं बिगाड़ते थे, बल्कि वो अपना ही नुकसान करते थे। और जब हमने इनसे कहा कि इस गांव में दाखिल हो जाओ, इसमें जहां से चाहो खूब खाओ और पियो, और देखना दरवाजे में दाखिल ना होना तो सजदा करना, जब भी दरवाजे में दाखिल होना तो सजदा करना, और बख्श देगा और हम तुम्हारे गुनाह माफ कर देंगे, उन्हें की करने वालों को और ज्यादा देंगे। तो जो जालिम थे, इन्होंने इस लफ्ज को जिसका इनको हुक्म दिया गया था बदल डाला, इसकी जगह और लफ्ज कहना शुरू कर दिया जिसको हमने इन जालिमों पर आसमान से अजाब नाजिल किया, क्योंकि नाफरमानियां किए जाते थे। और जब मूसा ने अपनी कौम के लिए खुदा से पानी मांगा, तो हमने कहा कि अपनी लाठी जमीन पर मारो। इन्होंने लाठी मारी तो फिर इसमें से 12 चश्मे फूट निकले, और तमाम लोगों ने अपना अपना घाट मालूम करके पानी पिया। पानी पी लिया। हमने हुक्म दिया, खुदा की अता फरमाई हुई रोजी खाओ और पियो, मगर जमीन में फसाद ना करते फिरना। और जब तुमने कहा कि मूसा, हमसे एक ही खाने पर सब्र नहीं हो सकता, तो अपने परवरदिगार से दुआ कीजिए कि तरकारी और ककड़ी और गेहूं और मसूर और प्याज वगैरह जो नबातात जमीन में उगती है हमारे लिए पैदा करे। इन्होंने कहा कि भला उम्दा चीजें छोड़कर इनके बदले नाकिस चीजें क्यों चाहते हो? अगर यही चीजें मतलूब हैं, किसी शहर में जा उतरो, वहां से जो मांगते हो मिल जाएगा। आखिरकार जिल्लत और रुसवाई और मताजी बेनवाई इनको चिमटा दी गई और खुदा की गजब में गिरफ्तार हो गए। ये इसके लिए खुदा की आयतों से इनकार किया करते थे और इसके नबियों को नाहक कत्ल किया करते थे। यानी ये इसलिए कि नाफरमानी किए जाते और हद से बढ़ते जाते। जो लोग मुसलमानों में यहूदियों या ईसाइयों या सितारा परस्त, यानी कोई शख्स किसी को मजहब का हो, खुदा और रोज़े क़यामत पर ईमान लाएगा, अमल नेक करेगा, तो ऐसे लोगों को इनके अमाल का सिला खुदा के यहाँ मिलेगा। और क़यामत के दिन को इनको ना किसी का खौफ होगा, ना वो गमगनाट होंगे। जब हमने तुमसे अहद लिया कि वो कोहे तूर को तुम पर उठाकर खड़ा किया और हुक्म दिया कि जो किताब हमने तुम्हें दी है इसको जोर से पकड़ो, और जो इसमें लिखा हुआ है इसको याद रखो, ताकि अज़ाब से महफूज रहो। तो तुम इसके बाद अहद से फिर गए, और अगर तुम पर खुदा का मेहरबानी और फजल ना होता तो तुम खसारे में पड़ जाते। और तुम इन लोगों को खूब जानते हो जो तुम में से हफ्ते के दिन मछली का शिकार करने में हद से तजावज़ किया करते थे, तो हमने इनको इन इन्हीं के ज़लील ख़्वार बंदर बना दिया। राज़न ख़ासिन, ये सब्त वालों का किस्सा है। और इस किस्से को इस वक़्त के लोगों किस इस किस्से को इस वक़्त के लोगों के लिए जो इनके बाद आने आने वाले थे, इबरत और परहेज़गारी के लिए नसीहत बना दिया। तो जब मूसा ने अपनी कौम के लोगों से कहा कि खुदा तुमको हुक्म देता है कि एक बैल को ज़िबह कर दो, और वो बोले, क्या तुम हमसे हँसी-मज़ाक करते हो? मूसा ने कहा कि मैं खुदा की पनाह चाहता हूँ कि ऐसा नादान बनूँ। इन्होंने कहा कि अपने परवरदिगार से इल्तिजा कीजिए कि वो हमें ये बताए कि वो बैल किस तरह का हो। मूसा ने कहा, परवरदिगार फरमाता है, वो बैल ना तो बूढ़ा हो, ना बछड़ा हो, बल्कि इनके दरमियान यानी जवान हो, जैसा कि तुम्हें हुक्म दिया जाता है, तो ऐसा ही करो। इन्होंने कहा, अपने परवरदिगार से दरख्वास्त कीजिए कि हमको ये बता दे कि इसका रंग कैसा हो। मूसा ने कहा, परवरदिगार फरमाता है, इसका रंग गहरा जर्द हो, देखने वालों के दिल को खुश करता हो। इन्होंने कहा कि अब के परवरदिगार से फिर दरख्वास्त कीजिए कि हमको बता दे कि वो किस किस तरह का हो, क्योंकि बहुत से बैल हमें एक दूसरे पर मुतशाबा मालूम हो रहे हैं। फिर खुदा ने चाहा तो हम ठीक ठीक बात मालूम हो जाएगी। मूसा ने कहा कि खुदा फरमाता है कि वो बैल काम में लगा हुआ ना हो, ना तो वो जमीन जोतता हो, ना खेती को पानी देता हो, इसमें किसी तरह का दाग भी ना हो। कहने लगे, अब तुम सब बातें दुरुस्त बता दी। अर्ज बड़ी मुश्किल से इन्होंने इस बैल को ज़बह किया और वैसा करने वाले लगते न थे। और जब तुमने एक शख्स को कत्ल किया तो इसमें वहम झगड़ने लगे थे, लेकिन जो बात तुम छुपा रहे थे खुदा इसको जाहिर करने वाला था। तो हमने कहा कि इस बैल का कोई टुकड़ा मकतूल को मारो। इस तरह खुदा मुर्दों को जिंदा करता है और तुम्हें अपनी कुदरत की निशानियां दिखाता है ताकि तुम समझ जाओ। फिर इसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए, गोया वो पत्थर हैं और इनसे और भी ज्यादा सख्त। और पत्थर तो बाज ऐसे होते हैं कि इनमें से चश्मे फूट निकलते हैं, बाज ऐसे होते हैं कि फट जाते हैं, में से पानी निकलने लगता है, और बाज ऐसे होते हैं कि खुदा के खौफ से गिर पड़ते हैं। खुदा तुम्हारे अमलों से बेखबर नहीं। मोमनो, क्या तुम उम्मीद रखते हो
کہ یہ لوگ تمہارے دین کے قائل ہو جائیں گے، حالانکہ اس میں سے کچھ لوگ کلام خدا یعنی تورات کو سنتے، پھر اس کے بعد سمجھ لینے کے بعد اس کو جان بوجھ کر بدل دیتے رہے۔ یہ لوگ جب مومنوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے، جس وقت آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں یہ جو بات خدا نے تم پر ظاہر فرمائی ہے، تم ان کو اس لیے بتا دیتے ہو کہ قیامت کے دن اس کے حوالے سے تمہارے پروردگار کے سامنے تم کو الزام دیں۔ کیا تم سمجھتے نہیں ہو؟ کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ جو کچھ وہ چھپاتے اور ظاہر کرتے ہیں خدا کو سب معلوم ہے؟ بعض ان میں ان پڑھ ہیں جو اپنے خیالات باطل کے سوا خدا کی کتاب سے واقف ہی نہیں، اور دو صرف زن نے سیکھ کا کام لیتے ہیں، تو ان لوگوں پر افسوس۔ یہاں پر نصف کمپلیٹ ہوتا ہے تو ہم آگے، تو ان لوگوں سے افسوس ہو کے جو اپنے ہاتھ سے کتاب لکھتے ہیں، یعنی کہ کتاب کو تورات میں احکامات کو بدل دیا کرتے تھے، وہ کہتے ہیں کہ یہ خدا کے پاس سے آئی ہے تاکہ اس کی عوض تھوڑی سی قیمت وصول کر لیں۔ مطلب جو احکام کسی کے حق میں ہوتا تو اس احکام کو بدل کر اس کی قیمت وصول کر لیتے، تو یہ دنیاوی منفعت حاصل کریں۔ ان پر افسوس ہی ہے، اس لیے کہ بے اصل باتیں اپنے ہاتھ سے لکھ لیتے ہیں اور پھر ان پر افسوس ہے وہ ایسے کام کرتے ہیں۔ وہ اور کہتے ہیں کہ دوزخ کی آگ ہمیں چند روز کے سوا چھو ہی نہیں سکے گی۔ ان سے پوچھو کیا تم نے خدا سے اقرار لے رکھا ہے؟ خدا اپنے اقرار کے خلاف نہیں کرے گا، نہیں، بلکہ تم خدا کے بارے میں ایسی بات کہتے ہو جن کا تمہیں معلوم مطلق علم ہی نہیں ہے۔ ہاں، جو برے کام کرے اور اس کے گناہ ہر طرف سے اس کو گھیر لیں تو ایسے لوگ دوزخ میں جائیں گے اور وہاں وہ ہمیشہ جلتے رہیں گے۔ اور جو ایمان لے آئے، نیک کام کیے اور جنت کے مالک ہیں اور ہمیشہ ہمیشہ اس میں عیش کرتے رہیں گے۔ اور جب ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا کہ خدا کے سوا کسی کی بات نہ کرنا اور ماں باپ اور رشتہ داروں، یتیموں، محتاجوں کے ساتھ بھلائی کرتے رہنا اور لوگوں سے اچھی باتیں کہنا اور نماز پڑھنے اور زکوٰۃ دیتے رہنا، تو چند شخصوں کے سوا تم سب اس عہد سے منہ پھیر بیٹھے۔ اور جب ہم تم سے عہد لیا کہ آپس میں کشت و خون نہ کرنا اور اپنے کو ان کے وطن سے نہ نکالنا، تم نے اقرار کر لیا اور تم اس بات سے گواہ ہو، پھر تم وہی ہو کہ اپنے کو قتل بھی کر دیتے ہو اور اپنوں میں سے بعض لوگوں پر گناہ اور ظلم سے چڑھائی کر کے انہیں وطن سے نکال دیتے ہو، اور اگر وہ تمہارے پاس قید ہو کر آئیں تو بدلہ دے کر ان کو چھڑا بھی دیتے ہو، حالانکہ ان کا نکال دینا ہی تم پر حرام تھا۔ یہ کیا بات ہے؟ تم کتاب کے خدا کے بعض احکامات کو مان لیتے ہو اور بعض کا انکار کر دیتے ہو، یعنی کہ ان لوگوں کو اپنے بندوں کو اپنے ملک سے نکالنے کی اجازت ہی نہ تھی، اپنی مرضی کے سبب ان کو نکال دیا، اور جب وہ واپس آئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ان کو چھڑوا لیا، ان کی کتاب کے بعض حصے کو احکامات تو مان لیے اور بعض کا انکار کر دیا۔ جو تم میں ایسی حرکت کرے گا ان کی سزا اس کے سوا اور کیا ہو سکتی ہے کہ دنیا کی زندگی میں تو رسوائی ہو اور قیامت کے دن سخت سے سخت عذاب میں ڈال دیے جائیں۔ اور جو کام تم کرتے ہو خدا ان سے غافل نہیں، کہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی خریدی، سو نہ تو ان سے عذاب ہی ہلکا کیا جائے گا اور نہ ہی ان کو اور طرح کی مدد ملے گی۔ ہم نے موسیٰ کی کتاب عنایت کرے، ان کے پیچھے دیگر بہت سے پیغمبر بھیجتے رہے، عیسیٰ ابن مریم کو کھلی نشانیاں بخشی اور روح قدس یعنی جبرائیل سے ان کو مدد کی۔ تو جب کوئی پیغمبر تمہارے پاس ایسی باتیں لے کر آئے جن کو تمہارا جی نہیں چاہتا تو تم سرکش ہو جاتے رہے، اور ایک گروہ انبیاء کو تم جھٹلاتے رہے اور ایک گروہ قتل کرتے رہے اور کہتے ہیں کہ ہمارے دل پر پردے ہیں، نہیں، بلکہ خدا نے ان کے کفر کے سبب ان پر لعنت کر رکھی ہے، بس یہ تھوڑے ہی ایمان لاتے ہیں۔ جب خدا کے ہاں ان کے پاس کتاب آئی اور جو ان کی آسمانی کتاب کی بھی تصدیق کرتی رہی، وہ پہلے ہمیشہ کافروں پر فتح مانگا کرتے تھے، اور جس چیز کا وہ خوب پہچانتے تھے جب ان کے پاس پہنچی تو اسی سے کافر ہو گئے۔ بس کافروں پر خدا کی لعنت، جس چیز کے بدلے انہوں نے اپنے تئیں بیچ ڈالا، اور بہت بری ہی یعنی اس جلن کہ خدا بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے اپنی مہربانی نازل فرما دیتا ہے۔ خدا کی نازل کی ہوئی کتاب سے کفر کرنے لگے اور وہ اس کے غضب بلائے غضب میں مبتلا ہو گئے۔ کافروں کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب ہے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کتاب خدا اب نازل فرمائی ہے اس کو مانو، تو کہتے ہیں یہ جو کتاب ہم پر نازل فرما ہو چکی ہے ہم اس کو مانتے ہیں، یعنی اس کے سوا اور کتاب کو نہیں مانتے، حالانکہ وہ سراسر سچی ہے۔ اور جو ان کی آسمانی کتاب ہے اس کی بھی تصدیق کرتے ہیں، ان سے کہہ دو کہ اگر تم صاحب ایمان ہوتے تو خدا کے پیغمبروں کو پہلے ہی کیوں قتل کیا کرتے تھے؟ موسیٰ تمہارے پاس کھلے ہوئے معجزات لے کر آئے، تم ان کو کوہ طور پر جانے کے بعد بچڑے کا معبود بنا بیٹھے، تم اپنے ہی حق میں ظلم کرتے ہو۔ اور جب ہم نے تم لوگوں سے عہد لیا، کوہ طور کو تم پر اٹھا کھڑا کیا اور حکم دیا کہ جو کتاب ہم نے تم کو دی ہے اس کو زور سے پکڑو، اور جو تمہیں حکم ہوتا ہے اس کو ضرور سنو، تو وہ تمہارے بڑے تھے، کہنے لگے
ہم نے سنا تو لیا لیکن ہم مانیں گے نہیں، اور ان کے کفر کا سبب بچھڑا گویا ان کے دلوں میں رچ گیا تھا، آج بھی ہمارے دلوں میں بچھڑے بیٹھے ہیں، ہماری محبتیں دنیا سے زیادہ ہیں، ان کے دلوں میں بھی بچھڑا بیٹھا تھا، اگر سن تو لین ہو اور تمہارا ایمان تم کو بری بات بتاتا ہے، کہہ دو کہ اگر آخرت کا گھر اور لوگوں یعنی مسلمانوں کے لیے نہیں تو خدا کے نزدیک تمہارے ہی لیے مخصوص ہے، تو اگر سچے ہو تو موت کی آرزو کرو، لیکن ان کے اعمال کی وجہ سے جو ان کے ہاتھ آگے بھیج چکے ہیں کبھی اس کی آرزو نہیں کریں گے، یعنی کہ وہ موت کی آرزو نہیں کریں گے، اور خدا ظالموں سے خوب واقف ہے، بلکہ ان کو تم اور لوگوں سے زندگی کے تم لوگوں سے زیادہ زندگی یہ زیادہ عریض دیکھو گے، یہاں تک کہ مشرکوں سے بھی زیادہ انہی سے ہر ایک یہی خواہش کرتا ہے کاش وہ 1000 برس جیتا رہے، مگر اتنی لمبی عمر اس کو مل بھی جائے تو اس کی عذاب سے نہیں چھڑوا سکتی، اور جو کام یہ کرتے ہیں خدا ان کو دیکھ رہا ہے، کہہ دو کہ جو شخص جبرائیل کا دشمن ہوا اس کو غصے میں مر جانا چاہیے، اس نے تو یہ کتاب خدا کے حکم سے تمہارے دل پر نازل کی تھی، جو پہلی کتابوں کو تصدیق کرتی تھی اور ایمان والوں کے لیے ہدایتوں کا اس کے پیغمبروں کا، جس سے کافروں کا خدا دشمن ہے، ہم نے تمہارے پاس سلجھی ہوئی آیتیں ارسال فرمائی تھی، وہ ان سے انکار ہی کرتے ہیں جو بدکار ہیں، ان لوگوں نے جب خدا ہی سے عہد واثق کیا تو انہی میں سے ایک فریق نے اس کو کسی چیز کی طرح پھینک دیا، حقیقت تو یہ ہے کہ ان میں اکثر بے ایمان ہے، اور جب ان کے پاس خدا کی طرف سے پیغمبر آخر الزماں آئے اور وہ ان کی آسمانی کتاب کی تصدیق بھی کیا کرتے تھے تو جو ان کو پیٹھ پیچھے پھینک دیا گویا وہ جانتے ہی نہیں، اور انہی حرکات کے پیچھے لگ گئے جو سلمان کے عہد سلطنت میں شیاطین پڑھا کرتے تھے، اور سلمان نے مطلق کفر کی بات نہیں کی بلکہ شیطان ہی کفر کرتے تھے کہ لوگوں کو جادو سکھاتے اور ان کی باتوں سے بھی پیچھے لگ گئے، جو شہر بابل میں 2 فرشتے یعنی ہاروت اور ماروت پر اتری تھی، اور وہ دونوں کسی کو کچھ نہیں سکھاتے تھے جب تک کہ وہ یہ نہ کہہ دے کہ ہم تو ذریعہ آزمائش ہیں، تم کفر میں نہ پڑنا، قرض لوگوں نے ان سے ایسا جادو سیکھتے جن سے میاں بیوی میں جدائی ڈال دیتے، خدا کے حکم کے سوا وہ اس جادو سے کسی کا کچھ نہ بگاڑ سکتے تھے، اور کچھ ایسے منتر سیکھتے جو ان کو نقصان ہی پہنچاتے فائدہ کچھ نہ دیتے، اور وہ جانتے تھے کہ جو شخص ایسی چیزیں یعنی سحر اور منتر وغیرہ کا خریدار ہوگا اس کی آخرت میں کچھ حصہ نہیں، اور جس چیز کے عوض انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا وہ بری تھی، کاش وہ اس بات کو جان لیتے، اور اگر وہ ایمان لاتے اور پرہیزگاری کرتے تو خدا کے ہاں بہت اچھا صلہ ملتا، کاش وہ اس سے واقف ہوتے۔ اے اہل ایمان، گفتگو کے وقت پیغمبر خدا سے رعانا نہ کہا کرو، انظر نہ کہا کرو، اور خوب سن رکھو، اور کافروں کے لیے دکھ دینے والا عذاب ہے، جو لوگ کافر ہیں اہل کتاب یا مشرک وہ اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ تم پر تمہارے پروردگار کی طرف سے خیر و برکت نازل ہو، خدا تو جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ خاص کر لیتا ہے، خدا بڑے فضل کا مالک ہے، ہم جس آیات کو منسوخ کر دیتے ہیں اس کو فراموش کر دیتے ہیں تو اس سے بہتر یا ویسی ہی اور آیت بھیج دیتے ہیں، تو کیا تم نہیں جانتے کہ خدا ہر بات پر قادر ہے؟ تمہیں معلوم نہیں کہ آسمان اور زمینوں کی بادشاہت خدا ہی کی ہے، خدا کے سوا تمہارا کوئی دوست اور مددگار نہیں، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اپنے پیغمبر سے اس طرح کے سوال کرو جس طرح کے سوال پہلے موسیٰ سے کیے گئے تھے، اور جس شخص نے ایمان چھوڑ کر اس کے بدلے کفر کیا وہ سیدھے رستے سے بھٹک گیا، بہت سے اہل کتاب اپنے دل کی جلن سے یہ چاہتے ہیں کہ ایمان لا چکنے کے بعد تم کو پھر کافر بنا دے، حالانکہ ان پر کفر ظاہر ہو چکا ہے، تو تم معلوم کر دو اور درگزر کرو یہاں تک کہ خدا اپنا دوسرا حکم بھیجے، بے شک خدا ہر بات پر قادر ہے، اور نماز ادا کرو اور زکوٰۃ دیتے رہو، اور جو بھلائی اپنے لیے آگے بھیجو گے اس کے خدا کے ہاں پالو گے، کچھ شک نہیں کہ خدا تمہارے سب کاموں کو دیکھ رہا ہے، اور یہودیوں اور عیسائیوں کہتے ہیں کہ یہودیوں اور عیسائیوں کے سوا کوئی بہشت میں نہیں جانے کا، یہ ان لوگوں کے خیالات باطل ہیں، اے پیغمبران ان سے کہہ دو کہ اگر سچے ہو تو دلیل پیش کرو، ہاں یہ شخص خدا کے آگے گردن جھکا دے یعنی ایمان لے آئے اور وہ نیکوکار بھی ہو تو اس کا صلہ اس کے پروردگار کے پاس ہی ہے، ایسے لوگوں کو قیامت کے دن نہ کسی طرح کا خوف ہوگا اور نہ وہ غمناک ہوں گے، اور یہودی کہتے ہیں کہ عیسائی رستے پر نہیں، اور عیسائی کہتے ہیں کہ یہودی رستے پر نہیں، حالانکہ وہ کتاب الہی پڑھتے ہیں، اس طرح بالکل انہی کی بات وہ لوگ کہتے ہیں جو کچھ بھی نہیں جانتے، یعنی مشرک، تو جس بات میں یہ لوگ اختلاف کر رہے ہیں خدا قیامت کے دن اس کا ان میں فیصلہ کر دے گا، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو خدا کی مسجدوں میں خدا کا نام کو ذکر کیے جانے سے منع کرے، ان کی ویرانی میں ساتھ شامل ہو،
साई हो, और इन लोगों को कुछ हक नहीं कि इनमें दाखिल हो, मगर डरते हुए। इनके लिए दुनिया में रुसवाई है और आखिरत में बड़ा अजाब है। मशरिक और मगरिब सब खुदा ही का है, तो जिधर तुम रुख करो इधर खुदा की ज़ात है। बेशक खुदा साहिब वुसअत और बाखबर है। ये लोग इस बात के कायल हैं कि खुदा औलाद रखता ही नहीं और वो पाक है। बल्कि जो कुछ आसमान और ज़मीनों में है सब इसी का है, सब इसके फर्माबरदार हैं। वही आसमान और ज़मीनों को पैदा करने वाला है। जब कोई काम करना चाहता है तो उसको इशारा फरमाता है, हो जा, तो वो हो जाता है। और जो लोग कुछ नहीं जानते यानी मुशरिक हैं, वो कहते हैं खुदा हमसे कलाम क्यों नहीं करता, क्या हमारे पास कोई निशानी क्यों नहीं आती। इसी तरह जो लोग उनसे पहले थे वो भी इन्हीं की सी बातें किया करते थे। इन लोगों के दिल आपस में मिलते जुलते हैं। जो लोग साहिब यकीन हैं उनके समझाने के लिए हमने निशानियां बयान कर दी हैं। ए मोहम्मद, हमने तुमको सच्चाई के साथ खुशखबरी सुनाने वाला, डराने वाला बनाकर भेजा है। अहले दोज़ख के बारे में तुमसे कुछ परस्तिश नहीं होगी, और तुम से ना तो यहूदियों कभी खुश होंगे और ना ही ईसाई, यहाँ तक कि इनके मज़हब की पैरवी भी अख्तियार कर लो। यानी कि इनके मज़हब की पैरवी करो तब भी ये लोग खुश नहीं होंगे। उनसे कह दो कि खुदा की हिदायत यानी दीन इस्लाम ही की हिदायत है। ए पैगम्बर, अगर तुम अपने पास इल्म यानी वही खुदा के आ जाने के पर भी इनकी ख्वाहिशों पर चलोगे, तुमको अज़ाब खुदा से बचाने वाला कोई दोस्त ना होगा और ना ही मददगार। जो लोगों को हमने किताब इनायत की और वो इसको ऐसे पढ़ते हैं जैसे इसे पढ़ने का हक है। यही लोग इस पर ईमान रखने वाले हैं, और जो इसको नहीं मानते वो खसारा पाने वाले हैं। ए बनी इसराइल, मेरे वो एहसान याद करो जो मैंने तुम पर किए, और ये कि मैंने तुमको अहले फजीलत बख्शी। और इस दिन से डरो जब कोई शख्स किसी शख्स से कुछ काम ना आएगा, और ना इससे हदिया कबूल किया जाएगा, और ना इसको किसी की सिफारिश कुछ फायदा देगी, ना लोगों को और तरह की मदद मिलेगी। जब परवरदिगार ने चंद बातों में इब्राहिम की आजमाइश की, तो वो इनमें पूरा उतरे। खुदा ने कहा कि मैं तुमको लोगों का पेशवा बनाऊंगा। इन्होंने कहा, परवरदिगार, मेरी औलाद में भी पेशवा बनाया जाएगा। खुदा ने फरमाया, हमारा इकरार जालिमों को नहीं पहुंचता। और जब हमने खाना काबा के लोगों के लिए जमा करने वाला और अमन की जगह तैयार की, और हुक्म दिया कि जिस मकाम पर इब्राहिम खड़े हुए थे इसको नमाज की जगह बना लो, और इब्राहिम और इस्माइल को कहा कि तवाफ करने वालों, इतकाफ करने वालों, रुकू करने वालों, सिजदा करने वालों के लिए मेरे घर को पाक साफ रखा करो। जब इब्राहिम ने दुआ की कि ए परवरदिगार, इस जगह को अमन का शहर बना दे, इसको रहने वालों से जो खुदा पर और रोज़ आखिरत पर ईमान लाए, इनको खाने का मेवे अता फरमा। तो खुदा ने फरमाया, जो काफिरों को होगा और इस काफिरों में इसको भी इस कदर ही फायदा, यानी कि जो काफिर होगा उसको भी इस कदर ही फायदा दूंगा, मगर फिर इसको अज़ाब दोज़ख के भुगतने के लिए